सितंबर की वो काश्त है जो आपको सिर्फ 45 से 50 दिन के अंदर तैयार हो जाती है और उसमें से आप बनिए। खेल अब दो तरीके की बनती है। एक तो जैसे खेल बनाने के बाद आपने इसके अंदर जो बीज है वो आपने, अगर आपने छटा करके खेल बनानी है तो फिर आपको बीज कम से कम की मदद से लगाना है। तो फिर आपने हर 2-2.5 इंच के बाद आपने इसके बीज लगाने हैं। बीज की जो मिकदार है वो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे किसान भाइयों। मैं हूं मुर्तज़ा भट्टी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुर्तज़ा भट्टी ऑफिशियल। जैसा कि किसान भाइयों आपको पता है कि अक्सर दोस्त मुझे फ़ोन करते हैं कि जी आपका जो चैनल है वो हम यूट्यूब के ऊपर सर्च कैसे करें। तो मैं हर वीडियो में ही बताता हूँ कि मेरे चैनल का नाम है मुर्तज़ा भट्टी ऑफिशियल। आप यूट्यूब के ऊपर सर्च करें मुर्तज़ा भट्टी ऑफिशियल तो आप वो आराम से सर्च कर सकते हैं। आज की जो वीडियो है जिसका उसका जो टॉपिक है वो आज सितंबर की वो काश्त है जो आपको सिर्फ 45 से 50 दिन के अंदर तैयार हो जाती है और उसमें से आप बहुत अच्छा मुनाफा भी हासिल कर सकते हैं और उसके बाद आने वाली दीगर जो फसलें हैं आप वो भी काश्त कर सकते हैं। ये एक स्पेशल फसल है, बहुत से लोग काश्त भी करते हैं। ये इसकी जो काश्त है वो शुरू तो हो जाती है तकरीबन कोई जुलाई अगस्त से शुरू हो जाती है, लेकिन उसमें जर्मिनेशन कम होती है, इतनी ज़्यादा पैदावार नहीं होती। लेकिन अगर आप सितंबर के आखिर में और अक्टूबर के शुरू में अगर आप इसको लगा दें तो इंशाल्लाह आपकी ये जो फसल है बहुत ही शानदार हो जाएगी। तो आज की कौन सी फसल है इसके हवाले से मैं पूरी तफसील दूंगा कि इसके अंदर कितनी बीज डलता है, इसके खेल कैसे बनाई जाती है, ज़मीन की तैयारी की कैसे की जाती है, पानी कैसे लगाया जाता है, इसके अंदर खाद कैसे डलती है, इसको बीमारियां कौन सी लगती हैं और इस तरह इसकी जो पैदावार है वो कितनी है। तो ये आप बड़े गौर से सुनिएगा, इंशाल्लाह ये वीडियो आपको बहुत फ़ायदा देगी। आगे बढ़ता हूँ और आज आपको इस सारी वीडियो के बारे में बताता हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरी ये रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। और ये सब्सक्राइब कर लिया करें। बहुत से दोस्त हैं जो देखते तो हैं लेकिन उसको सब्सक्राइब नहीं करते। ये मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। तो आगे बढ़ता हूँ और इस वीडियो के हवाले से आपको मुकम्मल तफसील बताता हूँ कि ये जो काश्त आज आपको बताने जा रहा हूँ सितंबर और अक्टूबर के शुरू वाली, ये है कौन सी और ये 45 से 50 दिन के अंदर कौन सी फसल है जो आ जाती है। इंशाल्लाह आप देखेंगे तो आपको ये फसल भी बहुत अच्छी लगेगी और आप इससे फ़ायदा भी उठा पाएंगे, एक अच्छी फसल आप तैयार कर देंगे। तो आगे बढ़ता हूँ और आपको ये सारी तफसील बताता हूँ जी। तो किसान भाइयों, आज की जो फसल है हमारी वो फसल है मूली की काश्त की। कि मूली अगर हम काश्त कर लें तो उसमें से कितना मुनाफा होगा और ये कितनी जल्दी तैयार हो जाएगी। तो ये मैं पहले इंट्रो में भी बता चुका हूँ कि हमारी जो मूली की फसल है वो 45 से 50 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। इसमें कितना बीज डालना है ये भी सारी तफसील बताता हूँ। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करूँगा मैं आपसे कि ज़मीन की तैयारी कैसे करनी चाहिए। देखिए, बहुत से दोस्त ऐसे हैं जो ज़मीन को, मूली अगर उन्होंने लगानी है तो वो ज़मीन को पहले तैयार कर लेते हैं। तैयार कैसे करते हैं कि 1-2 रमनियाँ करके इसको खुश्क कर लेते हैं, क्योंकि मूली की जो काश्त है वो खुश्क ज़मीन में की जाती है। आपको पता है जो भी खेल वाली काश्त आप करेंगे वो आप खुश्क ज़मीन के अंदर करेंगे। अगर आप खुश्क ज़मीन के अंदर करेंगे तो वो एक अच्छी फसल होगी, आपको पैदावार ज़्यादा देगी। तो इसकी तैयारी के लिए जो मैं आपको बता रहा था वो ये था कि आप इसको ज़मीन को बहुत अच्छे तरीके से 2-3 हल लगा लें, रोटिवेटर करके बहुत नरम भुरभुरी, क्योंकि मूली आपको पता है कि ज़मीन के अंदर उसने बढ़ना होता है। तो इसलिए ज़मीन आप जितनी नरम उसकी खेल बनाएंगे उतनी ज़्यादा अच्छी, लंबी, मोटी और बेहतरीन होगी। तो इसके लिए आपने ज़मीन की तैयारी अच्छी तरह करके उसके बाद खेल बना लेनी है। खेल अब 2 तरीके की बनती है। एक तो जैसे मकई की हम खेल बनाते हैं, एक चोटी वाली खेल है वो बना लेते हैं, या फिर हम इसको चौड़े बेड वाली, ज़्यादा चौड़ा नहीं, ज़्यादा तकरीबन कोई 7 से 8 इंच की चौड़ाई जो ऊपर जो उसका बेड है वो हो और वो खेल बना लें। तो इस तरीके से आप ये खेल बनाते जाएं। खेल बनाने के बाद आपने इसके अंदर जो बीज है वो आपने, अगर आपने छटा करके खेल बनानी है तो फिर आपको बीज कम से कम 2 से 2.5 किलो लगाना होगा। अगर आपने चोबे की मदद से, चूंडी की मदद से लगाना है तो फिर आपने हर 2 इंच के बाद या 2.5 इंच के बाद आपने इसके बीज लगाने हैं। बीज की जो मिकदार है वो आपके चूंडी के अंदर, हाथ के अंदर जो है 2 से 3, इससे ज़्यादा नहीं करने, 2 से 3 आपने लगाने हैं और उसके बाद आपने हर 2 इंच के बाद इसके लगाते जाना है। अगर एक चोटी वाली है तो एक साइड पर आप लगाते जाएंगे। अगर आपने बेड वाली बनाई है खेल तो उसके ऊपर आपने 2 से 3 लाइनें आपने बना लेनी है, एक इस कोने पे, एक उस कोने पे, एक दरमियान में।
تو یہ اس طرح ہر 2 انچ کے بعد آپ نے وہ چونٹی کی مدد سے آپ نے لگاتے جانا ہے. تو اس طرح یہ آپ جس وقت بیج لگا لیں گے تو اگر چونڈی کی مدد سے لگائیں گے تو پھر آپ کا 1 کلو سے 1.25 کلو بیج لگے گا. صرف یہ 400 گرام کا ڈبہ ہوتا ہے, اس میں 3 ڈبے لگ جائیں گے چونڈی کی مدد سے, اور اگر آپ نے اس طرح کرنا ہے تو پھر 5 سے 6 ڈبے آپ کے لگ جائیں گے چھٹے کی صورت میں. تو یہ اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. کوشش کیجئے گا کہ بیج ہمیشہ اچھا استعمال کیجئے گا, جس کی اوسط اچھی ہو. بیج لینے والے سے یہ بات کر لیجئے گا, اگر کسی دوست نے ہم سے بھی منگوانا ہوگا تو انشاءاللہ اچھا بیج ہم بھی پرووائڈ کر دیں گے. تو اب جب یہ کھیل آپ کی چونڈی ساری لگ جائے, آپ نے اس کو فوراً پانی لگا دینا ہے. اب پانی لگانے کے لیے آپ نے یہ خاص احتیاط کرنی ہے کہ پانی آپ نے زیادہ نہیں لگانا. پانی آپ اتنا لگائیں کہ اس کی جو جتنی بھی آپ کی کھیل ہے وہ ساری سیم کر جائے. جیسے یہ میں آپ کو ویڈیو میں دکھا رہا ہوں, ساری سیم ہو جائے. اگر آپ مثال کے طور پر شام کو یا ایک دن میں آپ پہلے دن آپ اس کو جو پانی لگاتے ہیں وہ آپ لگائیں, دیکھ لیں اس کی سیم اگر مکمل نہیں ہوئی تو اگلے دن آپ پھر اس کی صبح آپ پھر اس کو پانی لگا کے اس کی سیم مکمل کر لیں. یعنی سیم چوٹی کے آخر تک سیم آ جانی چاہیے. تو اس طریقے سے جب سیم ہوگی تو اس کی جرمینیشن بہت اچھے طریقے سے بیج کی ہوگی. تو یہ اس کا طریقہ کار ہے کہ آپ نے اس کو پانی کیسے لگانا ہے. اب آ گئی جڑی بوٹیوں کے حوالے سے کہ اس کو ہم نے سپرے کیسے کرنا ہے. تو اس کے لیے کسان بھائیوں یہ ضروری ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر آپ نے اس کے اندر سپرے کرنا ہے. اب سپرے کے لیے 2 تو مشہور ہیں دوائیاں جو اکثر کسان استعمال کرتے ہیں. اگر آپ ڈیوال گولڈ استعمال کرتے ہیں سجنٹا کی تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ پینڈی میتھلین کرنا چاہتے ہیں تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. ڈیوال گولڈ جو ہے وہ 100 سے 120 گرام فی ٹینکی 20 لیٹر والی, اور 4 ٹینکی اس کے اندر ہوں گی. اور اگر آپ پینڈی میتھلین کرنی ہے تو وہ 120 گرام سے زیادہ بھی آپ کر سکتے ہیں. تو یہ 24 گھنٹے کے اندر آپ نے اس کو لازمی وہ سپرے کر دینا ہے. اس سپرے کے بعد آپ کی جڑی بوٹیاں بہت کم, یعنی کہ 90% آپ کی جڑی بوٹیاں نہیں ہوں گی. جو تھوڑی بہت ہوتی ہیں اس کو بندہ خود بھی تلف کر سکتا ہے. تو اگر آپ یہ کر لیں گے تو نہیں ہوں گی. اگر آپ نہیں کریں گے جڑی بوٹی نکل آئے گی تو پھر اس پہ کوئی سپرے اثر نہیں کرتی. پھر اس کے یہی حال ہے کہ گوڈی کریں, اس سے تلف کریں. یہ طریقہ کار ہے. تو اب یہ تیار ہو گئی. اب اس کے بعد جرمینیشن ہو جائے گی. اب میں بات کرتا ہوں کہ اس کی کھاد جو ہے وہ کون سی دی جاتی ہے. دیکھیں اس کے لیے جو کھاد ہے, آپ شروع میں جس وقت بوائی کر رہے ہوتے ہیں اس میں اگر 1 بوری آپ DAP کی ڈال دیں پورے ایک کھیت میں تو وہ زبردست اس کا رزلٹ آئے گا. اگر آپ کے اس وقت 1 بوری آپ نہیں ڈالتے تو آپ جب دوسرا پانی لگاتے ہیں تو اس میں پانی میں بھی آپ فلڈ کر سکتے ہیں. تو یہ اس کا طریقہ کار ہے کہ آپ نے جو کھاد ہے وہ شروع میں DAP جو ہے وہ بوائی کے وقت 1 بوری DAP دے دے. پھر آپ نے اس کے اندر تقریباً کوئی 15 سے 20 دن کے درمیان آپ نے اس کو 1 بوری یوریا دے دینی ہے. جس وقت یہ اپنا نیچے وہ بنا رہی ہوتی ہے اپنا پھل, یعنی مولی جب تیار ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت آپ اس کو سلفر وغیرہ 2-1 کلو پانی میں فلٹ کر کے دے سکتے ہیں. تو اس سے بہت اچھی, یعنی اس پہ کوئی زیادہ خرچہ نہیں ہے. بس یہی یوریا آپ دے دیں یا DAP شروع میں دے دیں اور بعد میں 1 بوری یوریا دے دیں تو آپ کی فصل تیار ہو جائے گی اور اچھی فصل تیار ہو جائے گی. تقریباً کوئی 700 سے 800 من تک مولی جو ہے وہ نکل سکتی ہے, کیونکہ ہر 2 سے 2.5 انچ پہ آپ نے بیج لگانا ہے تو اچھی خاصی تعداد 1 ایکڑ میں سے نکل سکتی ہے. اب اس کو بیماریاں بھی کافی ساری لگتی ہیں. اس میں پتے کے اوپر جو زرد سا نشان پڑ جاتا ہے اس کی ہے. اس کے علاوہ اس کو مکھی لگ سکتی ہے. تو اس کے لیے جو آپ نے سپرے کرنی ہے وہ سپرے آپ نے اپنے علاقے کے مطابق کرنی ہے. دوسرا آبپاشی کے حوالے سے پہلا پانی آپ نے اس وقت لگا دیا, یا اگر وہ پورا اس میں نہیں ہوئی تو آپ دوسرا پانی بھی لگا سکتے ہیں اگلے دن, تاکہ اس کی سیم, جیسے میں نے پہلے شروع میں بتایا کہ اس کی جو سیم ہے وہ برقرار ہو جائے گی. اس کے بعد جو پانی ہے وہ آپ کو پتہ ہے آگے پھر شروع میں تو آپ تقریباً کوئی ہر 5 سے 7 دن کے بعد آپ نے اس کو پانی لگا دینا ہے. ہلکا سا پانی لگائیں, اس کے سیم اس کو لگنا چاہیے. تو اس طرح ہو جائے گا. آگے پھر ذرا سردی آ جائے گی 1 مہینے بعد 1.5 مہینے بعد, تو پھر وہ سردیوں میں تھوڑا سا وہ اس کو جو ہے نا پانی کم لگتا ہے. اس وقت یہ فصل بھی بالکل تیاری کے مرحلے پر ہوتی ہے. یہ تقریباً 45 سے 50 دن میں تیار ہو جاتی ہے. بعض جگہوں پر یہ 60 دن بھی لے جاتی ہے. تو اس فصل کا فائدہ یہ ہے کہ جب یہ آپ فصل کاشت کر لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ اس کے اندر دوسری فصل آپ آسانی سے کاشت کر سکتے ہیں. ابھی وہ اس کا ٹائم پڑا ہوتا ہے. تو اس لیے آپ ستمبر کے اس آخری ہفتے میں یا اکتوبر کے پہلے ہفتے میں اگر آپ لگا لیں تو آپ اس میں سے ارننگ بھی کر سکتے ہیں. اگلی فصل کے لیے ٹائم بھی ہو جائے گا اور آپ کی بہت زبردست فصل تیار ہو جائے گی. تو یہ مولی کے حوالے سے میں نے آج آپ کے ساتھ ساری تفصیل شیئر کی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی.
آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو مکمل طور پر سب کچھ بتایا ہے کہ اس کی زمین کی تیاری، اس کے بیج کی مقدار، بیج لگانا کتنے وقفے پہ ہے، اس کی پانی کیسے لگانا ہے، کھاد کون سی دینی ہے، بیماریاں، اور اس حوالے سے مکمل میں نے آپ کو تفصیل بتائی. امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو یہ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میرے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آ سکیں. تو اب اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے مال، جان اور رزق میں اضافہ کرے. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ. اللہ